अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं हूं जावेद इकबाल कुरैशी। मैं आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूं। व्यूअर्स, एक मरतबा फिर हम आपके लिए एक सियासी टॉक शो लेकर आए हैं। हमने पुराने मेहमान को दोबारा एक मरतबा ज़हमत दी है, उनसे वक़्त लिया है। हमारे जो पिछली वीडियो में मेहमान थे, मौलाना अताउर रहमान साहब, जामिया अश-शेख ज़िक्रिया लिल बनात चीचावतनी में ये पढ़ाते हैं, उस्ताद मोहतरम है। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब की पार्टी से इनका ताल्लुक है। तो आज हमने एक मरतबा फिर इनको दावत दी है कि ये हमारे प्रोग्राम में आकर जो नई नई चीजें रूनुमा हुई हैं इनसे हम पूछते हैं, इनसे बातें करते हैं। क्योंकि इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो पार्टी है वो पीडीएम को लीड कर रही है, पीडीएम के सरबराह है। तो जो भी नई पेशरफ्त होती है वो सबसे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब के जो कारकुन है उनको मालूम होती है, या मौलाना फजलुर रहमान साहब को। तो आए चलें उनसे बातचीत शुरू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बहुत शुक्रिया, आपने एक मरतबा फिर हमें नवाजिश बख्शी है, इज्जत बख्शी है। अच्छा, आपसे पहला सवाल, जैसा कि हमने कुछ दिन पहले आपसे बात की थी, आपने कहा था हम जलसे के लिए जा रहे हैं, फिर हम उधर धरना देंगे। आप तैयारी करके धरने के लिए गए थे, मुख्तलिफ इलाकों के लोग भी साथ लेकर गए थे। जैसा कि आपने बताया तकरीबन 50 के लगभग लोग आपके साथ भी गए थे धरना देने। तो क्या मसला पेश आया, फिर आपने धरना नहीं दिया, धरने को खत्म कर दिया? जुवैद भी ऐसा है कि ये जो लॉन्ग मार्च है इसकी तारीख मौलाना ने 3 माह पहले की दी हुई है। जी। और मौलाना ने फरमाया था कि ये पीडीएम जो है वो लॉन्ग मार्च करेगी 23 मार्च को। जी। तो उसी की काल थी, उसको जो है वो अदम एतमाद की तहरीक आ गई, जिसकी वजह से जो है इसको ज़रा मौखर कर दिया गया। लेकिन फिर जब इमरान खान ने ये धमकी लगाई कि मैं 10 लाख लोग जमा करूंगा और जो है वो वहाँ बहुत बड़ा जलसा करूंगा, उसकी ईमा पे फिर मौलाना ने जो है वो दोबारा जो है वो लॉन्ग मार्च की कॉल दी। जी। लेकिन 23 मार्च की बात पहले से हो रही थी, तो 23 मार्च की हमारा तय था। लेकिन फिर ओआईसी की जो है वो इजलास की वजह से जो है हमें 25 मार्च का कहा गया। 25 मार्च को काफिले रवाना हो गए कराची से, कोयटा से, दूर दराज इलाकों से। 26 मार्च को हम इनके साथ शामिल हुए। जी। तो हमारा पहले था 26 मार्च को कि 25 मार्च को हम इस्लामाबाद दाखिल होंगे, तो 26 मार्च को हम जलसा करेंगे और फिर जो है घर वापस आ जाएंगे। लेकिन इस पर जो है फवाद चौधरी ने एक बयान दिया कि 10 लाख लोगों के ऊपर से गुजर कर जो है वो पार्लियामेंटेरियन को वोट डालना होगा। जिस बिना पर फिर मौलाना ने कहा कि धमकी का जवाब हम धमकी धमकी से देंगे। जी। जैसी धमकी वो देंगे तो हम उनका जवाब धमकी। हम मौलाना ने कहा कि हमने भी चूड़ियां नहीं पहनी हुई और हमने भी डंडे जो है वो तेल में भिगो कर रखे हुए हैं। आपने ये बयान सुना होगा। जी। तो इस वजह से फिर हमें ये फरमाया गया कि आप लोगों ने तैयारी करके आना है कि हम वहां धरना देंगे। 27 को इमरान खान ने जलसा किया, तो 27 को उसने जलसा करके जो है वो जलसा खत्म कर दिया। जब जलसा खत्म कर दिया तो 28 को हमारा जलसा हुआ, तो हमने भी जो है वो जलसे के बाद दुआ कर दी और वापसी का मौलाना ने ऐलान कर दिया कि पहले उनकी तरफ से थी, जो धमकी उनकी तरफ से थी उसके जवाब में हम लोग गए थे वहां पर। और हमें ये बताया गया था कि आप लोग 3 दिन की तैयारी करके आए, इससे ज्यादा भी हो सकता है। 31 मार्च तक हमें जो है वो मुतवक्के कहा गया था कि आपको वहां रुकना होगा। हम इस अच्छा, हिसाब से तैयारी करके गए थे। तो जैसा कि आपने कहा, तो एक किस्म की क्या कोई फसाद की, कोई लड़ाई की तैयारी करके गए हुए थे? आपकी तरफ से मुकम्मल थी? क्या ऐसा कह सकते हैं या नहीं, ऐसी बात नहीं है? नहीं, हम हमारे हमारी जमात की पॉलिसी ही अदम तशद्दुद है। हमने कभी हमारी जमात ने जो है इस बात को जो है ना हमारे कारकुन को इस बात की तरबियत दी जाती है और ना कभी हमारी जो है क्यादत ने ये बात कही है। जी। हम जो है हमेशा जो है हमने अदम तशद्दुद को अपनाया है और हमने आइन का रास्ता अपनाया है। हम जो है वो बेल्ट पे यकीन रखते हैं और बेल्ट के रास्ते के जरिए से ही जो है वो हम हर तहरीक और हर जो है महाज पर आगे चलते हैं। इसलिए हम ऐसी तैयारी बिल्कुल करके नहीं गए थे कि हम वहाँ लड़ाई करेंगे, क्योंकि सारे इदारे हमारे इदारे हैं, हम उनका एहतराम करते हैं। इसलिए ऐसा कुछ नहीं था। बस हमें ये फरमाया गया था कि आप लोगों ने वहाँ रुकना है। तो हम रुकने के लिए अपना राशन पानी लेकर गए थे। उसके लिए खेमे थे हमारे पास, जो है वो खाने पीने का सामान था, इसके अलावा कुछ नहीं था। अच्छा,
جیسا کہ میری آپ سے کچھ وقت پہلے بات ہوئی تھی، آپ نے کہا تھا ہمیں گاؤں والوں نے، شہر والوں نے، علاقے والوں نے ہمیں یہ کہہ کے بھیجا اگر عمران خان کی حکومت گرا کر واپس آئے تو آپ کو ہار پہنائے جائیں گے۔ اب حکومت تو ویسی کی ویسی ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا مایوسی ہوئی ہے، مایوس واپس لوٹے ہیں مولانا صاحب کے کارکن، یا نہیں کوئی اور بات ہے؟ جوید بھائی، ہم مایوس بالکل نہیں لوٹے، ہم خوشخبری لے کر لوٹے ہیں۔ اور قائد محترم نے رات بیان کے اختتام پر یہ بات فرمائی کہ جو تمہارا کام تھا وہ پورا ہو گیا۔ اب جو ہے وہ تم نے جو 4 سال 3.5 سال سڑکوں پہ گزارے ہیں، روزانہ لانگ مارچ، احتجاج، دھرنے، جلسے سڑکوں پہ، کبھی کچھ کبھی کچھ، اس فصل کو کاٹنے کا وقت آ گیا ہے اب۔ روزانہ آپ کو خوشخبریاں ملیں گی، اور آپ نے دیکھا کہ آج جو ہے ان کے 2 وزراء جو ہے وہ مستعفی ہو گئے، اور جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ پی ڈی ایم کو اپنا ووٹ دینے کا انہوں نے اعلان کر دیا، اور بلوچستان سے کچھ لوگوں نے جو ہے وہ حمایت کا اعلان کر دیا۔ ابھی تک میڈیا کی رپورٹ کے مطابق 171 جو ہے ووٹ ہمارے پورے فنگر پورا ہو چکا ہے، 172 پہ حکومت کھڑی ہے۔ اچھا، لیکن ابھی ہمارے پاس ایم کیو ایم بھی ہے، اور اس کے علاوہ منحرف ارکان بھی ہیں۔ اچھا، ایک اور بات اس پہ بھی بات کریں گے گنتی پہ۔ کاف لیگ کے ساتھ آپ کی، مولانا فضل الرحمان صاحب کی، زرداری صاحب کی، شہباز شریف صاحب کی کافی لمبی بات چیت چلی، لیکن اینڈ آف دی ڈے انہوں نے تمام آفروں کو چھوڑ کر حکومت کے ساتھ جانے میں ہی عافیت سمجھی۔ تو یہ کیا لاجک ہے؟ کیا انہوں نے آپ کے ساتھ گیم کی ہے، فضل الرحمان صاحب کے ساتھ یا اپوزیشن کی پارٹیوں کے ساتھ؟ شروع سے آپ کے ساتھ رہے اور عین وقت پر تمام جب امیدیں ان پہ تھیں انہوں نے چھوڑ کے حکومت کے ساتھ چلے گئے؟ کیا کوئی گیم ہوئی ہے؟ اصل میں ایسا نہ تو گیم ہوئی ہے، نہ ہی ایسا کچھ ہوا ہے۔ چودھریوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا، چودھری شجاعت حسین نے مولانا سے ملاقات کی اور جی، مولانا کے گھر میں تشریف لائے اور خود وعدہ کر کے گئے کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے، لیکن وقت آنے پہ جو ہے وہ ہم جو ہے وہ شو کریں گے۔ فیصلہ کریں گے۔ اصل میں ہوا اس طرح کے 25 مارچ کو کاف لیگ نے اعلان کرنا تھا باضابطہ۔ کاف لیگ کے اپنے گھر میں اختلاف ہو گیا۔ ان کا جو پرویز الہی کا بھتیجا ہے مونس الہی، اس نے واضح کہہ دیا کہ میں عمران خان کو نہیں چھوڑ سکتا، جس بنا پہ جو ہے پرویز الہی اور چودھری شجاعت حسین مجبور ہو گئے، اور اس ایما پر جو ہے وہ چودھری اپنا بشیر چیمہ نے جو ہے کہا کہ ہم وعدہ کر چکے ہیں اور میں وعدہ خلافی نہیں کر سکتا، اور اس نے واضح کہہ دیا کہ میں جو ہے ووٹ اپوزیشن کو ہی دوں گا۔ جب حکومت نے ان کو آفر کروائی کہ ہم جو ہے آپ کو وزارت اعلیٰ دیتے ہیں، تو انہوں نے، اب رانا ثناء اللہ کا آج کا بیان آپ نے سنا ہوگا کہ چودھری پرویز الہی نے ہمیں کل کال کی اور کہا کہ 9 بجے آپ آ جائیں، ہم اعلان کریں گے۔ ہم 9:30 بجے پہنچے تو اس سے پہلے یہ نیوز چل چکی تھی کہ چودھری پرویز الہی کو نے حکومت کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو مطلب یہ کہ ان کے آپس میں گھر میں اختلاف ہوا، جس وجہ سے ایسا کچھ ہو گیا۔ دیکھیں بات یہ ہے، اختلاف چلے، ایک اختلاف کی بات تو ابھی سامنے نہیں آئی، یہ تو آپ بتا رہے ہیں، یا ابھی آہستہ آہستہ پتا چلے گا۔ دیکھیں انہوں نے کیا بہتر نہیں سمجھا ایک خیالی پلاؤ پکانے سے یا خیالی پلاؤ کھانے سے یہ جو موجود ہے، جو حاضر ہے، وہ لینے کی؟ مثال کے طور پہ ابھی گورنمنٹ گرائے گی، پی ڈی ایم گورنمنٹ گرانے کے بعد پھر اپنا وزیر اعظم چنے گی، پھر صدر، پھر اپنی کابینہ بنائے گی، پھر ان کو وزارت اعلیٰ یا جو جو آفریں ہیں وہ دی جائیں گی۔ تو حکومت تو بھی موجود ہے، انہوں نے جو آفر دینی ہے، کہنی ہے، وہ مل جانی ہے۔ تو انہوں نے کیا یہ بہتر نہیں سمجھا اصل کہ میں ہم نے نہ تو پہلے پرویز الہی سے وزارت اعلیٰ کا وعدہ کیا تھا، اور نہ اب کرتے ہیں اور نہ آئندہ کریں گے۔ بات یہ تھی کہ اتحادیوں سے بات ہو رہی تھی برابری کی بنیاد پہ، ان کے ساتھ نون لیگ کے رابطے تھے، نون لیگ ان کو آمادہ کر رہی تھی ووٹ دینے پر۔ جی، اب یہ کہ پرویز الہی نے اجلت کی اور اس نے جو ہے وہ حکومت کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا۔ اب حکومت نے بھی کہہ دیا اور اپنا بزدار نے استعفیٰ دے دیا۔ استعفیٰ ابھی تک اس کا منظور نہیں ہوا، لیکن جو ہے اب بات یہ ہے کہ بات اب سخت جو ہے وہ گیم میں آ گئی ہے۔ اگر پرویز الہی کو پی ٹی آئی وزیر اعلیٰ جو ہے نامزد کرتی ہے
اور اس کو ووٹنگ کے لیے جو ہے وہ کہتی ہے کہ ہم ووٹ دیں گے، تو ان کا آپ کو پتہ ہے کہ ان کا جو ہے وہ منحرف ارکان بھی ہے، علیم گروپ ہے، ایک ہے ترین گروپ بھی ہے ان کے اندر۔ اب اس گروپ کو کیسے آمادہ کریں گے، جبکہ اب تک یہ رپورٹ ہے کہ علیم گروپ نے یہ واضح کہہ دیا کہ ہم پرویز الہی کو ووٹ نہیں دیں گے۔ اب نہیں حکومت نے ان کو کیسے آمادہ کرنا ہے نہیں، یہ خبر کیسے پرویز کدھر الہی کو سے بھی آئی؟ ووٹ دینے یہ کی۔ خبر ابھی تک تو نہیں آئی، نہ علیم خان گروپ نے نہ جہانگیر ترین گروپ نے ابھی تک تو کوئی اعلان نہیں کیا۔ یہ کیا اندر کی کوئی خبر ہے آپ کو پتا؟ آپ نے یہ سنا ہوگا کہ انہوں نے کہا کہ فیصلہ جو ہے وہ جہانگیر ترین کریں گے، جی لیکن ابھی جو ہے مغرب کے بعد کی نیوز یہ چل رہی تھی کہ علیم خان نے یہ کہا ہے کہ میں پرویز الہی کو ہمارا گروپ ووٹ نہیں دے گا۔ آپ کے ساتھ آ جائے گی سامنے، آپ دیکھ لیں گے۔ اچھا چلیں اب اس پہ۔ اگر اب اگر پی ڈی ایم پتا شو کرتی ہے یا گیم کرتی ہے، وہ اگر علیم خان کو ہی کہہ دیتی ہے یا ترین گروپ کو کہہ دیتی ہے کہ ہم آپ بندہ دے دیں، ہم آپ کو وزارت اعلیٰ دیتے ہیں پنجاب کی، تو ظاہری بات ہے پھر تو چودھری ہر اعتبار سے فارغ ہو جائیں گے۔ نہیں چودھری دیکھیں، چودھری جب اسپیکر بھی بنے ہیں نا، ان کا پرانا اثر و رسوخ ہے، انہوں نے نون لیگ کے تقریباً 12 ایم پی ایز کا ووٹ انہوں نے اس وقت لیا تھا جو نون لیگ کے تھے۔ تو ابھی جب وہ کمٹمنٹ کر کے ووٹ لیں گے تو پھر وہ زیادہ کے لے لیں گے۔ نون لیگ کے کئی بندے ہیں جو چودھریوں کے ساتھ ان کے تعلقات بڑے پرانے ہیں، وہ ان کو ووٹ ڈالیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ چودھری بڑی، وہ کہتے ہیں گہری سیاست کرنے والے لوگ ہیں، یہ بہت سے لوگ توڑ لیں چودھری گے۔ چودھری گہری سیاست کرنے والے لوگ ہیں، لیکن تب آئیں گے نا جب چودھری گیم میں شامل ہوں گے۔ اگر وہ گیم میں ہی شامل نہ ہوئے تو پھر کیا ہوگا؟ میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ چودھریوں کو اگر گیم سے ہی آؤٹ کر دیا جائے، جیسے کہ رانا اپنا آج آپ نے بیان سنا ہوگا زرداری کا، زرداری نے یہ بیان دیا کہ وزیر اعلیٰ وہ بنے گا جس کا فیصلہ پی ڈی ایم کرے گی۔ اب ظاہری بات ہے ان کے ذہن میں کوئی گیم تو ہے نا۔ اسی طرح شاہد خاقان عباسی نے یہ بیان دیا آج، اور انہوں نے یہ کہا کہ چودھری پرویز الہی کو لگ پتا جائے گا کہ سیاست کیا ہوتی ہے۔ تو ظاہری بات ہے پی ڈی ایم کے پاس بھی گیم ہے، پتے ہیں، وہ شو کرے گی وقت آنے پہ۔ ایسا آسان نہیں ہے کہ پرویز الہی نے جو ہے حکومت نے کہہ دیا، وزیر اعظم نے کہہ دیا تو پرویز الہی وزیر اعلیٰ بن جائیں گے، اتنا آسان نہیں ہے۔ چلیں یہ اب تو ظاہری بات ہے اگر پرویز الہی گیم کر رہا ہے پی ڈی ایم کے ساتھ یا ایسا کچھ ہے، تو پی ڈی ایم بھی جو ہے وہ اپنی گیم کرے گی، پتے شو کرے گی وقت آنے پہ۔ چلیں یہ تو وقت بتائے گا۔ اچھا ایک اور نیوز آج کل چل رہی ہے جو اندر کی خبر، صحافی مختلف صحافیوں سے ہم نے یہ سنا ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ زرداری صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی اور نواز شریف صاحب کی کوئی انبن ہوئی ہے اندر سے۔ کس مسئلے پر انبن ہوئی ہے؟ وہ وزارت اعلیٰ کسی اور کو نہیں تھے دینا چاہتے، شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب۔ وہ کہتے تھے اگر شہباز شریف وزیر اعظم بنیں گے تو وزارت اعلیٰ بھی ہمارے فیملی کے کسی فرد کو ملے گی پنجاب کی، جس سے زرداری صاحب نے دوسری طرف گیم کیا جا کے انہوں نے کہا ہے کہ آپ پرویز لائی صاحب، آپ ان کے ساتھ جو عہدہ آپ کے طے پا رہے ہیں آپ اس کو لے لیں۔ کیا یہ بات ہے؟ زرداری صاحب کی کوئی انبن ہوئی ہے نواز شریف کے ساتھ، شہباز شریف کے ساتھ؟ آج نیوز چل رہی تھی زرداری کے حوالے سے کہ زرداری نے ایسے کہہ دیا نون لیگ کو آپ نے وقت، آپ سنجیدہ ہے بھی کہ نہیں ہے پی ڈی ایم کے عدم اعتماد پر؟ جی ایسی نیوز میں نے بھی پڑھی، میں نے بھی دیکھی، تو میں نے اپنے جو پی ڈی ایم کے ترجمان ہے حافظ عبداللہ صاحب ان سے رابطہ کیا اور ان سے باقاعدہ پوچھا کہ یہ نیوز چل رہی ہے اس بارے میں پی ڈی ایم کا یا ہمارا جو ہے کیا معاملہ ہے؟ تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ میڈیا کی خبریں ہیں، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ یعنی کہ کوئی نہ ایسی نہ بات نہیں ہے۔ زرداری کا نہ تو زرداری کا کوئی اختلاف ہوا ہے نواز شریف کے ساتھ، بس یہ میڈیا جو ہے وہ اپنی خبریں اڑا رہا ہے اور میڈیا کنفیوژن پیدا کر رہا ہے عوام کے اندر۔ اچھا تو پی ڈی ایم کس کو وزیر اعلیٰ پنجاب نامزد کرنے کے لیے تیار تھی؟ آپ کیا کوئی نام آپ کے علم میں ہے یا نہیں؟ ابھی تک کوئی نام نہیں؟ ہم فی الحال فوکس کر رہے ہیں وزارت عظما کو۔ جی ہمارا جو ہے فی الحال مولانا سے بھی بات ہوئی اور وہ یہی فرما رہے تھے کہ فی الحال ہم جو ہے وہ یہی چاہتے ہیں کہ عمران خان اترے، اس کے بعد پھر ہم جو ہے باقی فیصلے کریں گے، پنجاب کے پی کے گورنر کے، اور جو ہے وہ باقی فیصلے جو ہے سینٹ کے، یہ باتیں بعد کی ہیں۔ فی الحال ہمارا سارا فوکس جو ہے وہ وزارت عظما پہ ہے کہ وزیر اعظم جو ہے وہ کس کو بنانا ہے اور عمران خان کو کیسے اتارنا ہے۔ نہیں تو کس کا جو ہے وہ پہلے ہوگا ووٹنگ؟
पंजाब पर पहले वोटिंग होगी वजीर आला के लिए या वजीर आजम के लिए? हो सकता है परवेज लाई साहब पहले ऐलान करें जी मैं पहले इस पे वोटिंग करवाऊंगा, फिर क्या करेंगे आप? क्या आपकी तैयारी तो मुकम्मल होनी चाहिए ना? अभी तो इस्तीफा ही नहीं हुआ ना, अपना जो है उस्मान बुजदार का इस्तीफा मंजूर करेगा गवर्नर तो फिर ही है ना। अभी तो इस्तीफा मंजूर नहीं हुआ, जबकि उधर जो है वजारत उज़्मा की जो है वो बाकायदा जो है वो तहरीक जमा हो चुकी है, जुमेरात को वोटिंग होने जा रही है। वो तो जाहिर बात है वो तो पहले हो जाएगी। हो सकता है कि अभी तक परवेज इलाही को जो है वो गेम करे इमरान खान, उसके साथ अपना जो है वो अदम एतमाद के वोट में शामिल कर ले, उसके बाद जो इस्तीफा ही मंजूर ना करे, जुमेरात का दिन गुजर जाए, परवेज इलाही गेम से फारिग आउट हो जाए। ये भी तो हो सकता है ना, अपना इम्कान है। अच्छा चले एमक्यूएम पे आते हैं। सुना है एमक्यूएम भी पीडीएम का साथ नहीं देने जा रही। एमक्यूएम को भी वो वजारत शिपिंग और ट्रांसपोर्ट की उनको वजारत चाहिए थी और वो उनको मिल रही है। अब वो लेकर हुकूमत के साथ शामिल हो रहे हैं। क्या ये खबर दुरुस्त है या नहीं दुरुस्त ये खबर? फिलहाल ऐसी कोई खबर नहीं है एमक्यूएम की, जो अभी तक कोई फैसला नहीं आया एमक्यूएम का। लेकिन इसके बावजूद भी अगर एमक्यूएम भी हमारा साथ नहीं देती, हमारे अभी तक की न्यूज यही है कि 171 वोट हमारे हो चुके हैं। इसके अलावा अगर एमक्यूएम हमारे साथ ना भी आए तो हमारे पास मुनहरिफ अरकान के वोट हैं, 14 या 12 वो वोट हैं। उनको शामिल करके हम फिर भी जो है इस जो है वो अपना जो है वो शामिल हो रहे हैं, और जो है हमारा जो है नंबर पूरे हो रहे हैं। अच्छा एक और खबर लेकिन चल। लेकिन लेकिन जो है 90% यही है कि एमक्यूएम जो है हमारा साथ देगी, और यही तय हुआ है उनका। जबकि जरदारी ने भी आज यही कहा था कि हमने उनकी सारी शर्तें मानी है, ऐसी कोई शर्त नहीं है जो उनको हमने ना मानी हो। लेकिन शर्तें तो और मानी है। बकायदा उनका बकायदा बकायदा तहरीर भी हो चुका है मुआहदा इनका। देखें शर्तें बेशक मानी है, लेकिन शर्तें अभी हवाई, वो कहते हैं ना ख्याली पुलाव है, हवाई बातें हैं। कोई अभी वो वजीर आजम बने थोड़ी है, सदर बने थोड़ी है। अभी वो कैसे देंगे? बनेंगे तो देंगे ना। और जो बने हुए ऑफर कर रहे हैं वो तो एक हकीकत है, सच है। जो न, वो दे रहे हैं वो ले रहे हैं। नहीं, एम क्यू एम को जो तहफुजात थे वो सूबे के सूबाई सतह पर थे। तो सूबे में तो हुकूमत है ना अपना जो है पीपी की। उनको जो मामला थे वो सूबे की सतह पर थे, वो हल कर दिए उनके जरदारी ने, उनसे बात हो गई है। मरकज में या मरकजी हुकूमत में उनके कोई मामला थे ही नहीं। अच्छा चले इस पे भी बात करते हैं। अच्छा, वजीरे आजम के लिए क्या शहबाज शरीफ को ही नामजद कर रही है पीडीएम या कोई और ऐन वक्त पर कोई और उम्मीदवार आ जाएगा? पीडीएम ने अभी तक तय नहीं किया, लेकिन जो है 90% इम्कान यही है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ही बनेंगे। कल आपने शायद न्यूज सुनी होगी कि जब इजलास हुआ तो जरदारी ने बकायदा नाम लेकर पुकारा मजाकन कि वजीर आजम साहब, शहबाज शरीफ को बकायदा मुखातब किया। जी। तो इम्कान यही है कि शहबाज शरीफ ही वजीर आजम बनेंगे, अच्छा लेकिन अभी तक पीडीएम ने नामजद नहीं किया। अच्छा चले एक और खबर आपसे पूछते हैं। जैसे ही अभी तो पता नहीं वो बनते हैं या नहीं बनते, इमरान खान रहता है या जाता है, नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं या उनकी वापसी की जो तारीख है वो जीत पे है पीडीएम की, कि जीतेगी तो आएंगे नहीं तो फिर वो बीमार है। इस पे आप क्या कहेंगे? मुझे इस बारे में कोई इल्म नहीं है कि नवाज शरीफ आ रहे हैं या नहीं आ रहे, क्योंकि नवाज शरीफ तो मेरे ख्याल में सियासत से आउट हैं। जो सारी गेम चल रही है इससे बाखबर तो हैं, लेकिन नवाज शरीफ को जैसे जो है वो सियासत करनी चाहिए थी, मैदान में आकर वो नहीं कर सके। इसलिए मेरे ख्याल, अपना तजिया है, गलत भी हो सकता है, नवाज शरीफ पाकिस्तानी सियासत से आउट हो चुके हैं। जब वो आएंगे, पता नहीं कब आते हैं, अभी कामयाबी पे आते हैं या नहीं आते। जब आएंगे तब देखी जाएगी, अच्छा लेकिन लेकिन फिलहाल वो सियासी गेम से आउट है। लेकिन लोग तो कहते हैं सारा पैसा इन दो बड़ों का ही चल रहा है, जरदारी का और नवाज शरीफ साहब का। सारी गेम पीछे से वो ही चला रहे हैं, आगे दुनिया वो हिलजुल रही है। तो ये बात दुरुस्त नहीं है। पैसे वाली बात तो मैं इससे इत्तेफाक नहीं करूंगा, क्योंकि मुनहरिफ अरकान खुद आकर कह चुके हैं कि हम जो है कुरान पे हाथ रख के, कईयों ने कहा कि हमने कोई पैसे नहीं लिए, ना किसी ने पैसे दिए हैं। जबकि मौलाना ने भी वाजे कहा था कि हम किसी को जो है वो ना हम कहेंगे ना कोई लालच देंगे। लोग खुद ब खुद हमारे पास आ रहे हैं, और ये हकीकतन ऐसे ही है।
کہ لوگ جو ہے وہ خود بخود آ رہے ہیں، کسی کو کچھ مسائل تھے ٹکٹ وغیرہ کے یا ایسی کوئی باتیں تھیں، باقی پیسہ نہ کسی کو دیا ہے اور نہ ہم دیں گے۔ اچھا چلے ایک اور بات آپ سے پوچھتے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب، آپ نے پھر میں نے پچھلے پروگرام میں پوچھا تھا کیا وزیر اعلیٰ بننا چاہیں گے خیبر پختونخوا کے، بعد میں کیا ادھر کی بھی گورنمنٹ گرائیں گے خیبر پختونخوا کی، یا گورنرشپ یا صدارت کا عہدہ؟ تو اس بارے میں کوئی آپ کو علم ہے؟ فی الحال تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ پارٹی میں ایسی کوئی بات ہوئی ہے، نہ مشاورت میں ایسی کوئی بات آئی ہے کہ ہم فلاں عہدہ لیں گے یا فلاں ہے۔ ہمارا فی الحال فوکس جو ہے وہ وزارت عظمیٰ کو گرانے میں ہے۔ مولانا نے اپنے بیان میں بھی یہ بات کہی کہ بہار آئے نہ آئے خزاں کو جانا ہوگا، مقصد عمران خان کو گرانا ہے۔ ہمیں عہدوں کی یا یہ باتیں ہمیں، کیونکہ ہمیں تو پاکستان کی ضرورت ہے اور پاکستانی عوام کے مسائل درکار ہیں، اس کو ہم نے فوکس کرنا ہے۔ باقی اچھا عہدوں کے لالچ پہ نہ ہم نے کبھی پہلے کام کیا نہ آئندہ کریں گے کبھی۔ اچھا ایک اور سوال ہے، جیسے کہ منحرف ارکان پی ٹی آئی کے توڑ کے پی ڈی ایم نے ساتھ رکھے ہوئے ہیں، جدھر بھی رکھے ہیں، یہ ایک علیحدہ بحث ہے، ایسے ہی اگر تحریک انصاف پی ڈی ایم کے یا نون لیگ کے یا پیپل پارٹی کے 10-20 ارکان توڑ دے، جیسے بھی توڑے، تو کیا یہ قابل قبول ہوگا یا پھر یہ کوئی گیم ہو جائے گی، 2 نمبری ہوگی؟ ابھی فی الحال تو یہ تو وہمی بات ہے نا، کیونکہ 161 ارکان نے کل تحریک عدم اعتماد پیش کی، مطلب یہ کہ پی ڈی ایم متحد ہے اس معاملے میں۔ اب یہ بات کرنا کہ ارکان توڑ لے اور توڑ کر جو ہے وہ ایسے کر لے، جو یہ تو وہمی سی بات ہے، تو میرے خیال میں وہمی بات پہ بحث کرنا نہیں کرنی چاہیے۔ اچھا سارے پی ڈی ایم کا حلوہ ہی پورا وہمی بات پہ ہے، خیالی پلاؤ پہ ہے، کہتے ہیں جی خیالی بات نہیں کرنی چاہیے۔ اچھا نہیں نہیں، چلے خیالی پراؤ نہیں ہے جوید بھائی، ہم تو میدان میں ہیں نا، میدان کے لوگ ہیں۔ جی ابھی ہم نے جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کل پیش کی، 161 ارکان تھے، ہم جو ہے حکومت گرانے جا رہے ہیں، ہمارے پاس منحرف اراکین 14 موجود ہیں، ان کے الگ الگ بیان بھی آ گئے، ہمارے پاس جو ہے وہ اتحادیوں کے ووٹ بھی ہیں، وہ بھی آ کر کہہ چکے، کئیوں نے آ کر اعلان کر دیا باضابطہ کہ ہم جو ہے عمران خان کے خلاف ووٹ دینے جا رہے ہیں۔ یہ تو وہمی باتیں اب نہیں رہی نا، اب تو اچھا اچھا، بات نمبر گیم میں آ چکی ہے۔ سننے میں آیا ہے کہ 6 منحرف ارکان، 6 MNA جو پی ٹی آئی کے تھے، وہ واپس جا چکے ہیں، رابطہ کر چکے ہیں، یہ بات درست ہے یا نہیں درست؟ یہ تو پی ٹی آئی والوں کو ہی بتایا گا کہ رابطہ کر چکے ہیں یا نہیں کر چکے۔ ہماری جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ کے مطابق ابھی تک جو ہے ایسے کچھ نہیں ہے، 14 کے 14 ارکان جو ہے وہ ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں اور ہمارا ساتھ ہی دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تحریک عدم اعتماد میں۔ دیکھیں جبکہ 14، عمران خان تو آج بھی جو ہے وہ خط بھیج چکا ہے اپنے ارکان کو کہ اپنے اجلاس میں نہیں جانا، تو مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو ابھی بھی ڈر ہے کہ لوگ میرے خلاف جا رہے ہیں اور میرے خلاف ووٹ دیں گے۔ اگر عمران خان کو اس بات کا ڈر نہ ہو تو پھر تو وہ کھلے عام کہے کہ آپ پارلیمنٹ میں جائیں، عدم اعتماد والے دن جائیں اور وہاں پر جا کر مقابلہ کریں۔ وہ تو بار بار اس بات پہ رو رہا ہے اور باقاعدہ آج خط بھی جاری کر چکا ہے کہ وہاں پارلیمنٹ میں کوئی نہ جائے، مطلب اس کو اپنے ارکان پہ یقین نہیں ہے۔ اچھا چلے ایک اور سوال، یہ جو پی ڈی ایم نے ان کے بندے توڑے ہیں، یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ وہ پیسوں سے نہیں گئے، انہوں نے قرآن بھی اٹھایا ہے، لیکن فرضی طور پہ اگر کوئی پیسے لے کر گیا تو کیا اس نے صحیح کیا یا نہیں کیا؟ اگر کوئی پیسے لے کر جائے یا کوئی ٹکٹ کا لالچ لے کر جائے تو کیا وہ صحیح کرے گا یا نہیں کرے گا؟ اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ عمران خان نے اپنے بیان میں کہا کہ ایک تقریر میں کہہ رہا تھا کہ 18 کروڑ روپیہ لیا ہے یا 20 کروڑ روپیہ لیا ہے۔ جی میرے خیال کے مطابق 20 کروڑ یا 18 کروڑ کی کوئی اوقات نہیں آج کے دور میں۔ جی جو لوگ MNA بن کر آتے ہیں وہ تو اتنے روپے لگا دیتے ہیں اپنے الیکشن پہ۔ اب جن لوگوں کے بارے میں یہ کہا کہ 18 کروڑ لیے یا 20 کروڑ لیے ہیں، وہ جبکہ ان کی حیثیت اس سے کہیں زیادہ ہے، وہ بڑے مالدار طبقے ہیں، بڑے بڑے جو وہ سرمایہ دار لوگ ہیں۔ باقی جو بات آپ کا سوال ہے کہ ایسا کرنا یہ بالکل غلط ہے کہ پیسے لے کر اپنا ضمیر بیچنا یا ٹکٹ لینا یا ٹکٹ بیچنا، یہ بات بالکل غلط ہے، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ چاہے کسی بھی پارٹی سے جس نے جو کمٹمنٹ کیا اس کے ساتھ ہی رہنا چاہیے اینڈ تک۔ اس کے ساتھ ہی رہنا چاہیے، بالکل ایسا ہی ہے۔ چلیں جو بات، تو ابھی
आप मुस्तकबिल की क्या, आप क्या होता हुआ कुछ देखते हैं, कुछ बताएं, फिर उसके बाद प्रोग्राम खत्म करते हैं। क्या आप देख रहे हैं आने वाले 3-4 दिनों में क्या होने वाला है? कोई नई पेशरफ्त होने वाली है जिसका अभी इल्म नहीं है हमें? आने वाले दिनों में इंशाल्लाह आप बाहर देखें कि इमरान खान वजीर आजम नहीं होगा, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान का वजीर आजम जो है वो नया मुंतखब हो चुका होगा, और जो है वो खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ होंगी, और जो है जो मौजूदा हालात है ये नहीं होंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी थोड़ा इंतजार है इंशाल्लाह ताला, वक्त तो लगेगा नहीं लेकिन इंशाल्लाह नहीं, खुशखबरी आएगी। मसलन मसलन कैसे खुशखबरियां होंगी? क्या आते ही कोई पेट्रोल का, डीजल का रेट कम हो जाएगा, कोई आटा सस्ता हो जाएगा, कोई सोने का रेट सस्ता, क्या होगा एकदम, कैसे खुशियां होंगी? इस बारे में क्या, चले मैं सवाल आ गया तो पूछ लिया। ये बात तो मैं नहीं कह सकता कि आते ही हम जो है वो रेट गिरा देंगे, लेकिन कंट्रोल जरूर करेंगे। अब आए दिन जो है रेट बढ़ते हैं, आटे का रेट बढ़ गया, चीनी का रेट बढ़ गया, पेट्रोल का रेट बढ़ रहा है, 15 दिन की लिमिट से आप देख रहे हैं कि हर 15 दिन बाद जो है पेट्रोल का रेट बढ़ता है। तो इंशाल्लाह ताला हम कंट्रोल करेंगे, और ऐसा करेंगे कि इससे ऊपर ना जाए, ताकि एक जो है वो हद मुकर्रर हो जाए। आप गरीब आदमी जो है वो पैसे लेकर जाता है, पैसे गिनता है कि इतने का किलो चीनी मिलेगी, इतने का घी मिलेगा, जब दुकान पे पहुंचता है तो वहां 10 रुपए रेट बढ़ा होता है। तो ऐसा इंशाल्लाह ताला नहीं होगा, हम इनको कंट्रोल करेंगे इंशाल्लाह। नहीं, आप कैसे कंट्रोल, ये तो आलमी मंडी के साथ मुंसलिक होती है, आप कैसे इसको रोक सकते हैं? ये तो रेट बाहर के मुल्कों से निकलता है, आलमी मंडी से निकलता है। ये बात, हर चीज का रेट आलमी मंडी से नहीं निकलता। कुछ चीजें होती हैं हमारे पाकिस्तान की पैदावार हैं, उसके रेट, उसकी कीमतें पाकिस्तान में ही तय होती हैं। बाकी कुछ चीजें जो है वो माफिया जो है वो महंगी करती हैं। माफियाज को अगर कंट्रोल ना किया जाए तो कुछ चीजों की कीमतें वो बढ़ाती हैं। अब माफिया का इमरान खान ने तस्करा तो खूब किया अपनी तकरीरों में, पिछले जो है 10 साल से, मैं ऐसे करूंगा, मैं ऐसे करूंगा, माफिया। फिर जो है जब हुकूमत मिली तो फिर आकर कहने लग गया माफिया है, मुल्क पे मुसल्लत है। अब माफिया को कंट्रोल इमरान खान ने करना था, तो कंट्रोल नहीं कर सका, ये इस मामले में फेल हुआ। इंशाल्लाह ताला हम इसको कंट्रोल करेंगे, और जो है वो इसको एक सतह पर लेकर आएंगे। चले इंशाल्लाह ताला आपसे दोबारा बातचीत होगी, जैसे ही कोई फैसला आएगा इमरान खान के नाअहल होने का या अहल होने का, इंशाल्लाह आपसे दोबारा राब्ता होगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, एक मरतबा फिर आपने अपने कीमती वक्त से वक्त निकाला है। तो व्यूअर्स, आपने मौलाना अताउर रहमान साहब की बातें सुन ली हैं। आप अपने कमेंट्स बॉक्स में लाजमी अपनी राय दीजिएगा, आपको अच्छी लगी तब भी बताइएगा इनकी राय बातें, अगर अच्छी ना लगे तब भी बताइएगा। और इंशाल्लाह ताला हम नए प्रोग्राम में इसी मौजू के साथ या किसी नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना हाथ याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।